अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दूसरे रोज़ निज़ामुद्दीन ने फिर जंग की तैयारी शुरू कर दी। सुबह सवेरे ही उसने आरिज़ ने अल्बाज़ खान, बाला खान और अल्प खान को अपने पास बुला लिया। फिर उसने अल्प खान को मुखातिब किया और कहने लगा, अल्प खान मेरे भाई, मंगोल हम मुसलमानों के खिलाफ एक बड़ा करी और काबिल नफ़रत खेल खेल रही है। वो जिस शहर को फतह करते हैं उस शहर के नौजवानों को अपने लश्कर में शामिल कर लेते हैं, और जब उनका टकराव हमसे होता है तो हमारे मुसलमान भाइयों को ही आगे रखते हैं ताकि वो हमसे जंग करें और ख़ुद पीछे रह कर तमाशा देखते हैं। मेरे अजीज़ भाई, गुज़िश्ता दिनों जो हमारा टकराव मंगोलों के साथ हुआ था, अल्लाह का शुक्र है कि जिस हिस्से पर हमने हमला किया था तो उस हिस्से में मंगोल ही मंगोल थे और मंगोल ही हमारे हाथ मारे गए थे। लेकिन आज हम फिर शहर से बाहर निकल कर टकराते हैं तो याद रखना, चंगेज़ खान बड़ा नफ़रत अंगेज़ इंसान है। कल जो उसके लश्कर का नुकसान हुआ है तो उसकी तलाफ़ी करने के लिए आज वो मंगोलों को आगे नहीं रखेगा, मुसलमानों को अगली सफ़ों में लाएगा ताकि मुसलमान आपस में लड़ें और दोनों जानिब से मुसलमानों का ही नुकसान हो। तो इन सारे खदशात को सामने रखते हुए मैंने ये फ़ैसला किया है कि पहले फसील पर चढ़ते हैं और चंगेज़ खान के लश्कर का जायज़ा लेते हैं। जिस समत में चंगेज़ खान ने मुसलमानों को रखा होगा उस समत से हम हमलावर नहीं होंगे, बल्कि उस समत से टकराएंगे कि जिस समत मंगोल होंगे, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हम मुसलमान आपस में टकराते हुए अपना नुकसान ना करें। इसके बाद आरिज़ ने अल्बाज़ खान, बाला खान और अल्प खान चारों ने निज़ामुद्दीन की इस तजवीज़ से इत्तफ़ाक़ किया। फिर पाँचों के पाँचों उठ खड़े हुए, शहर की फसील के ऊपर चढ़े और एक बुर्ज के अंदर खड़े होकर चंगेज़ खान के लश्कर का जायज़ा लेने लगे। चंगेज़ खान का लश्कर हद निगाह तक फैला हुआ था, सारी सार नज़र आ रहे थे। तो कुछ देर तक मुख्तलिफ बुर्जों में जाकर चंगेज़ खान के लश्कर का जायज़ा लेने के बाद आखिर एक बुर्ज में रोक कर निज़ामुद्दीन अपने साथियों को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे भाइयों, कल हम शहर पनाह के मशरकी दरवाजे से निकलकर मंगोलों पर हमलावर हुए थे, लेकिन आज मशरकी और शुमाली दरवाजे पर मुसलमान है और मगरबी दरवाज़ा खाली है और जनूब की समत बहरल मंगोल ही है। लिहाजा मेरा फ़ैसला ये है कि अभी थोड़ी देर के बाद हम शहर पनाह के जनूबी दरवाजे से निकलेंगे और मंगोलों पर एक कारी ज़रब लगाएंगे। दोस्तों, निज़ामुद्दीन की इस बात पर चारों सालारों ने उससे इत्तफ़ाक़ किया, लिहाजा वो फसील से नीचे उतर गए। इसके बाद निज़ामुद्दीन, आरिज़, अल्बाज़ खान और बाला खान अपने लश्कर को लेकर शहर पनाह के जनूबी दरवाजे से निकले। पहले की तरह अल्प खान लश्कर के एक हिस्से के साथ फसील के ऊपर हिफाजत की खातिर रहा। शहर से निकलते ही निज़ामुद्दीन ने पूरे लश्कर को एक साथ रखा और फिर वो मंगोलों पर अपने पूरे ज़ोर से टूट पड़ा, लेकिन जवाबी कार्रवाई करते हुए मंगोलों ने भी उस पर हमला कर दिया। एक बार फिर समरकंद के बाहर मौत भयानक सहराई प्यास मानकर टूटने लगी और हर कोई अपनी कामयाबी और फतहमंदी की कोशिश में लग गया। बहरहाल निज़ामुद्दीन, आरिज़, अल्बाज़ खान, बाला खान और अल्प खान बड़ी जुर्रतमंदी, दिलेरी और शुजाअत का मुज़ाहरा करते हुए लगातार 5 रोज़ तक मंगोलों पर शदीद ज़रबें लगाते हुए उनकी तादाद कम करते रहे। लेकिन इस दौरान शहर के कुछ लोग इस मुहासरे और जंगों की वजह से तंग भी आ गए और उन्होंने निज़ामुद्दीन और दूसरे सालारों के सामने ये तजवीज़ पेश की कि मंगोलों के साथ सुलह कर लेनी चाहिए और सुलह करने के बाद शहर पनाह के दरवाजे खोल कर शहरियों को महफूज कर लेना चाहिए। लेकिन दोस्तों, शहर का एक तबका उसके खिलाफ था, इसलिए कि मंगोलों ने बुखारा की जो हालत की थी वो उनके सामने थी। लिहाजा अब वो किसी भी सूरत में मंगोलों के साथ सुलह की गुफ्तगू करने के लिए तैयार नहीं थे और वो निज़ामुद्दीन के हमनवा होकर मंगोलों के साथ लगातार जंग करने पर अपनी आमादगी का इजहार करने लगे थे। 5वें रोज़ जिस वक्त निज़ामुद्दीन चंगेज़ खान के साथ घमसान की जंग में मसरूफ़ था और जंग का नतीजा अभी सामने नहीं आया था, उस रोज़ निज़ामुद्दीन इस जंग को अंजाम तक ले जाने के लिए तुला हुआ था और हर सूरत में समरकंद को मंगोलों से महफूज करने के दर पे था। जिस वक्त निज़ामुद्दीन अपने सालारों के साथ मंगोलों के खिलाफ बुरी तरह जंग में मसरूफ़ था, शहर के कुछ लोगों ने शहर पनाह के दरवाजे खोल दिए, इसलिए कि उन्होंने खुफिया तौर पर चंगेज़ खान से सुलह की बात कर ली थी। तो जब शहर के दरवाजे खुले तो मंगोल शहर में दाखिल होना शुरू हो गए। तो उस वक्त निज़ामुद्दीन अपने सालारों और अपने लश्कर को लेकर समरकंद के किले में मैसूर हो गया। दोस्तों, जिस वक्त मंगोल शहर में दाखिल होने के बाद लूट मार का बाजार गर्म कर रहे थे, ओलोन बड़ी परेशान और फिक्रमंद थी और वैसी ही हालत बरगा खान की भी थी। तो दोनों जब एक दूसरे के करीब हुए तब बेपनाह दुख का इजहार करते हुए ओलोन कहने लगी, अब हमारे सामने सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि कोशान खान समरकंद के किले में मैसूर हो गया है। समरकंद शहर के लोगों ने उसके साथ अच्छा नहीं किया, क्योंकि जिस वक्त वो घमसान की जंग में मसरूफ़ था तो समरकंद के लोगों ने उसके पीछे चंगेज़ खान से सुलह सफाई की गुफ्तगू करके शहर पनाह के दरवाजे खोल दिए, कि जिसके नतीजे में उसे समरकंद के किले में मैसूर होना पड़ा। इससे पहले जब वो समरकंद शहर में मैसूर था तो मैं उसकी तरफ से किसी हद तक मुतमईन थी,
جب اس نے بڑے دلیرانہ انداز میں ہمارے لشکر پر حملہ آور ہو کر ہمارے لشکر کو نقصان پہنچایا تو اس وقت بھی میرے حوصلے بلند ہو گئے تھے کہ کوشان خان کسی بھی صورت میں چنگیز خان کے سامنے خم نہیں ہوگا اور سمرقند شہر اسے فتح نہیں کرنے دے گا۔ لیکن اب جب کہ وہ جنگ میں بری طرح مصروف تھا، اہل شہر کا چنگیز خان کے ساتھ صلح کر کے شہر کے دروازے کھول دینا کوشان کی پیٹھ میں خنجر گھونپ دینے کے مترادف تھا۔ میں سمجھتی ہوں کہ اس موقع پر کوشان سے ایک غلطی ہوئی ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد اولون جب رکی تو تب غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے برگا خان نے پوچھ لیا، میری بہن کیسی غلطی؟ تو اولون پھر دکھ بھرے انداز میں کہنے لگی، کوشان کو جب یہ خبر ہوئی تھی کہ اہل شہر نے شہر پناہ کے دروازے کھول دی ہیں تو اسے شہر میں داخل ہو کر قلعے میں محصور نہیں ہونا چاہیے تھا، بلکہ اپنے لشکر کو لے کر یہاں سے بھاگ جانا چاہیے تھا۔ میں سمجھتی ہوں کہ قلعے میں محصور ہو کر اس نے غلطی کی ہے۔ جواب میں برگا خان مسکرایا اور کہنے لگا، میری بہن وہ ایک سالار ہے، اور سالار بھی ایسا کہ جس پر اس کے سلطان کو فخر ہے۔ سلطان نے سمرقند شہر کی حفاظت اس کے ذمہ لگائی تھی۔ میرے خیال میں وہ اس امید پر قلعے میں محصور ہوا ہے کہ شاید وہ چنگیز خان کو پسپا کر کے سمرقند شہر کو اس نازل ہونے والی تباہی سے بچا سکے۔ دوستو، لمحہ بھر کے لیے اولون کی گردن جھک گئی، پھر وہ دکھ بھرے انداز میں کہنے لگی، ہو سکتا ہے ایسا ہی ہو، لیکن اس کا اس طرح قلعے میں محصور ہو جانا میرے لیے بڑے دکھ کا باعث ہے، اور مجھے ہر وقت اس کی خیریت اور اس کے تحفظ کی فکر لگی رہتی ہے۔ اب ہم نے یہ بھی سوچنا ہے کہ کس طرح اس کی حفاظت کا سامان کیا جائے۔ میری بہن فی الحال چپ اور خاموش رہو، دیکھتے ہیں کہ آنے والے حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ اولون نے برگا خان کی اس تجویز سے اتفاق کیا اور دونوں سمرقند شہر میں داخل ہونے لگے۔ دوستو، ابھی اولون اور برگا خان یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ اچانک ایک طوفان اٹھا اور چنگیز خان اور اس کے سارے سالار دنگ رہ گئے، اس لیے کہ اچانک قلعے کا بڑا دروازہ کھلا اور نظام الدین آرز غزنی، الباز خان، الب خان اور بالا خان اپنے لشکر کے ساتھ تیزی سے نکلے اور منگولوں پر ایک آندھی کی طرح ٹوٹ پڑے، اور اس سارے لشکر کی کمانداری نظام الدین کر رہا تھا۔ چنانچہ مسلمانوں کا لشکر سامنے آنے والے منگولوں پر موت کی دستک دیتے ہوئے آگے بڑھنے لگا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے منگولوں نے بھی نظام الدین اور اس کے لشکر پر حملہ کر دیا، لیکن نظام الدین اور اس کے ساتھی سالار اپنے لشکر کو لے کر مار دھاڑ کرتے ہوئے منگولوں کے اندر سے گزر کر اس شاہراہ کی طرف ہو لیے کہ جو وہاں سے خراسان کی طرف جاتی تھی۔ تو یہ صورتحال دیکھتے ہوئے چنگیز خان غضبناک ہو گیا، چنانچہ فوراً اس نے اپنے لشکر کے ایک حصے کو تعاقب میں لگا دیا۔ تو اب تعاقب کرنے والے لشکر کے آگے آگے نظام الدین اپنے لشکر کو لے کر لگ بھگ 5 سے 7 میل تک بھاگتا رہا، لیکن پھر وہ اچانک مڑا اور تعاقب کرنے والے لشکر پر ایک خونخوار شیر کی طرح ٹوٹ پڑا۔ اپنے پہلے ہی حملے میں نظام الدین، الب خان اور اس کے ساتھیوں نے منگولوں کا قتل عام شروع کر دیا۔ نظام الدین اور اس کے سالار پہلے ہی غصے اور غضبناکی میں خونخوار ہو رہے تھے، لہٰذا انہوں نے جب تعاقب کرنے والوں کی اکثریت کو بڑی تیزی سے موت کے گھاٹ اتار دیا تو بچ جانے والے اپنی جانیں محفوظ کرنے کے لیے شکست قبول کرتے ہوئے واپس سمرقند کی طرف بھاگ گئے، جبکہ اپنے لشکر کو لے کر نظام الدین بڑی تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ جب شکست خوردہ لشکری واپس گئے اور چنگیز خان کو اپنی ناکامی اور اپنے لشکر کی اکثریت کے موت کے گھاٹ اتر جانے کی خبر سنائی تو تب چنگیز خان دکھ اور افسردگی کا شکار ہو گیا۔ اس وقت وہ اپنے لشکر کے بیچ میں کھڑا زخمیوں کی دیکھ بھال کر رہا تھا، اس کے سالار بھی اس کے ساتھ تھے۔ کچھ دیر وہ خاموش رہا اور پھر خلاؤں میں گھورتے ہوئے کہنے لگا، مسلمانوں کا یہ سالار بھی ایک عجیب حیولہ اور ناقابل تسخیر دھواں ہے۔ میں دوسری بار اس سالار کی عسکری ہنرمندی سے متاثر ہوا ہوں۔ کاش یہ میرے پاس ہوتا تو میں اسے نقصان نہ پہنچاتا، بلکہ اپنے لشکر میں شامل کر کے اسے وہ کام لیتا جو شاید علاؤدین خوارزم شاہ اس سے نہیں لے سکا۔ دوستو، سمرقند کے لیے لڑی جانے والی اس جنگ کو مورخین کچھ یوں بیان کرتے ہیں۔ سمرقند پہنچ کر چنگیز خان نے قلعے کے مورچے اور فصیل شہر کا بغور معائنہ کیا، چونکہ اسے سلطان علاؤدین کے بھاگ جانے کی اطلاع مل چکی تھی، تو اس لیے اس نے اپنے 2 سالاروں کو ایک لشکر دے کر سلطان علاؤدین خوارزم شاہ کے تعاقب میں روانہ کیا۔ تیسرے روز مسلمانوں کا لشکر شہر سے نکلا اور منگولوں پر حملہ آور ہو گیا۔ شام تک ہولناک جنگ ہوتی رہی کہ جس میں دونوں طرف سپاہ کی کافی تعداد ماری گئی، لیکن دوسرے دن چنگیز خان نے سارے لشکر کی کمانداری اپنے ہاتھ میں لے کر شہر پر حملہ کر دیا۔ دباؤ کا یہ عالم تھا کہ ہر چند اہل شہر نے باہر نکل کر منگولوں پر حملہ کیا، لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکے، اور اس دوران اہل شہر بھی حوصلہ ہار بیٹھے۔ کچھ لوگ اس بات پر بھی آمادہ ہو گئے کہ منگولوں سے مصالحت کے لیے بات کی جائے، لیکن چونکہ اہل بخارا کی حالت اظہار کا لوگوں کو علم ہو چکا تھا، تو اس لیے ہوش مند طبقہ مصالحت کے خلاف تھا۔
تو دوستو اب اختلاف رائے نے ایسی صورت اختیار کر لی کہ خانہ جنگی کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ 5ویں دن جب لڑائی پوری شدت سے جاری تھی تو سمرقند کے شیخ الاسلام قاضی شہر اور کچھ علماء چھپ چھپا کر شہر سے نکلے اور چنگیز خان کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ چنگیز خان نے ان کی بڑی آؤ بھگت کی اور آپ معافی کا وعدہ کر لیا۔ تو اسی رات کو نماز عشاء کے بعد شہر کے دروازے کھول دیے گئے۔ منگول لشکر نے شہر میں داخل ہوتی پہلے تو تمام حفاظتی انتظامات فصیلے شہر اور مورچے گرائے، اور بعد ازاں اراکین وفد اور ان کے لواحقین کے علاوہ کی جن کی تعداد 50,000 کے لگ بھگ تھی، تمام اہل شہر کو قتل کر دیا۔ تو اب قلعے کی حفاظت چنگیز خان نے اپنے لشکر کے سپرد کر دی، اور قلعے کے اندر جو مسلمانوں کا لشکر تھا جب اس نے دیکھا کہ اب وہ مکمل طور پر منگولوں کے رحم و کرم پر ہے اور بچاؤ کی کوئی صورت نہیں، تو موقع پا کر وہ قلعہ سے نکلا اور منگولوں سے لڑتا پھرتا ان کے حلقہ سے نکل گیا اور سلطانی لشکر سے جا ملنے کے لیے خراسان کو چل دیا۔ دوستو دوسرے دن قلعہ کی ایک دیوار بھی گرا دی گئی اور قریباً 1000 کے لگ بھگ لوگوں نے شہر سے نکل کر مسجد میں پناہ لی، مگر ظالموں نے اسے بھی آگ لگا دی، چنانچہ تمام پناہ گزین جل کر مر گئے۔ اسی طرح 30,000 سپاہی کے جن میں سے کچھ ترک تھے اور کچھ دوسرے اپنے سرداروں کے ساتھ قتل کر دیے گئے۔ حسب معمول جہاں بھی تمام جوانوں کو فوج میں بھرتی کر لیا گیا، کاریگر اور دستکار بھی علیحدہ کر لیے گئے، اور باقی ماندہ شہر کے باشندوں کو اس شرط پر معافی دی گئی کہ وہ سالانہ 2 لاکھ دینار ٹیکس ادا کریں گے۔ اور یہ ہولناک واقعہ ربیع الاول 618 ہجری بمطابق 1222 عیسوی کو پیش آیا۔ تو اب سمرقند سے نکل کر بڑی تیزی اور برق رفتاری کے ساتھ نظام الدین اور غوث غزنی اور ان کے ساتھ الپ خان، الباز خان اور بالا خان خراسان کی سرزمینوں میں